جہنم درکات ہیں ایسے اوپر سے نیچے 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 پھر اس سے نیچے سیڑھیاں جاتی ہیں تیسرا نیچے سعیر سقر جحیم اور حاویہ ایک قول ہے صحابی کا یا تابعی کا جہنم درکات ہیں جنت درجات ہیں درک اوپر سے نیچے اور درجہ نیچے سے اوپر ابھی ہم نتدرج ہوئے ہیں کہ ہم نیچے سے اوپر آئے ہیں تو جنت میں درجات ہیں سب سے نیچے والی جنت اس کی لمبائی چوڑائی بتا دی گئی اس دنیا سے 10 گنا بڑی اس کے اوپر کی لمبائی چوڑائی کو اللہ کے سوا اور کوئی نہیں جانتا جہنم درکات ہیں ایسے اوپر سے نیچے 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 یہ تماشا میں نے وہاں دیکھا یعنی اوپر سے نیچے نیچے کینیڈا میں جب میرا وہاں بیان ہوتا ہے کانفرنس میں تو پہلے گراؤنڈ فلور ہے پھر نیچے سیڑھیاں جاتی ہیں ایک فلور ہے پھر اس سے نیچے سیڑھیاں جاتی ہیں دوسرا فلور ہے پھر اس سے نیچے سیڑھیاں جاتی ہیں تیسرا نیچے اندر وہاں ہال ہے جس میں 24,000 آدمیوں کے بیٹھنے کی گنجائش ہے اور اس میں بیان ہوتا ہے میرا وہ اللہ کے فضل سے جب میرا بیان ہوتا ہے تو سارا ہال فل ہوتا ہے چاہے کسی کو اردو سمجھ میں آتی ہے نہیں آتی سب بیٹھے ہوتے ہیں جہنم حطمہ لظا سعیر سقر جحیم اور حاویہ یہ ہے جہنم کے درکات ایک قول ہے صحابی کا یا تابعی کا اللہ کے نبی کی طرف منسوب کر کے نہیں ہے لیکن ایسی بات اللہ کے نبی کی ہو سکتی ہے بہرحال ایک قول ہے جہنم سب سے اوپر یہ سب سے ہلکا عذاب ہے اس میں اہل ایمان ہوں گے جو گناہ کبیرہ کرتے کرتے مر گئے اور توبہ نہ کی اور اللہ نے ان کی پکڑ کا ارادہ فرمایا تو جہنم میں جائیں پھر نیچے حطمہ ہے اس کے نیچے لظا ہے اس سے نیچے سعیر ہے اس سے نیچے سقر ہے اس سے نیچے جحیم ہے اس سے نیچے حاویہ ہے ففیہا ابو جحیم فیہا ابو جہل ابو جہل جحیم میں ہے اور مشرکین مکہ جنہوں نے اللہ کے نبی سے ٹکر لی وہ اور ابو جہل یہ اس جحیم میں ہیں اور حاویہ میں ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار حاویہ میں عبداللہ ابن ابی اور اس کے ساتھی ہوں گے اور جب اللہ جہنم کو بھڑکانے کا ارادہ کرتا ہے تو حاویہ کا دروازہ کھول دیتا ہے اور حاویہ سے آگ نکلتی ہے جو جہنم تک جاتی ہے اور اس کے شعلے جہنم کی آگ کو اتنا تیز کرتے ہیں کہ جہنم کی آگ اس کے شعلوں سے پناہ مانگنے لگ جاتی ہے اللہ کی اس بارگاہ میں کہ اللہ مجھے ان سے پناہ عطا فرما اس میں انسانوں نے جانا ہے اس گوشت پوس کے ساتھ جانا ہے اور یہ جو قد ہے یہ تو جیسے جنت میں قد بڑا ہو جائے گا 130 فٹ جہنم میں بھی قد بڑا ہو جائے گا لیکن وہ 130 نہیں وہ بہت زیادہ بڑا ہو جائے گا اور محسوس کرنے کے سیل کھال میں ہوتے ہیں کھال جل جائے تو درد بھی ختم ہو جاتا ہے اور آدمی بھی ختم ہو جاتا ہے مر جاتا ہے اگر ساری کھال جل جائے تو کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا لیذوقوا العذاب جب ان کی کھال جلنے کے قریب ہوگی اور گل جائے گی جب ان کی کھال گل جائے گی تو ہم فوراً نئی کھال چڑھا دیں گے تاکہ وہ عذاب کی شدت کو محسوس کرتے رہیں